हाई कोर्ट ने कॉन्ट्रैक्ट मुलाजमीन की मुस्तकिली से मुतालिक अहम कानूनी असूल तय कर दिया। रेगुलराइजेशन ऑफ सर्विस एक्ट अज खुद अमल में आने वाला कानून है। जब कॉन्ट्रैक्ट मुलाजिम रेगुलर होने का हकदार हो जाएगा तो किसी कानूनी अमल की जरूरत नहीं। फैसला। बारिश से गर्मी का जोर टूट गया। मॉडल टाउन, गुलबर्ग, जेल रोड समेत मुख्तलिफ इलाकों में बारिश, हवाएं चलने का सिलसिला भी जारी। महकमा मौसमियात की वक्फे से बारिश की पेशगोई। शहर में होने वाली बारिश से बिजली का तरसीली निजाम मुतासिर। लेस्को के 70 से ज्यादा फीडर स्ट्रिप कर गए। चाइना स्कीम, अली पार्क, दाता नगर समेत दीगर इलाके बिजली से महरूम। शहर में बारिश के बाद इंतजामिया मुतहरिक। कमिश्नर लाहौर कैप्टन रिटायर्ड मोहम्मद उस्मान का मुतल्लिका महकमों को चौकस रहने का हुक्म। कहा, निकासियाब में कोताही बर्दाश्त नहीं। कोरोना केसेस में वाज़े कमी, वबा का जोर टूटने लगा। लाहौर में एक दिन में 48 नए केसेस रिपोर्ट, 4 जान से गए। सूबे में कोरोना के मुस्बत केसेस की शरह 0.58% तक आ गई। वैक्सीनेशन करवाएं, अपनी और प्यारों की जिंदगी महफूज बनाएं। शहर के वैक्सीनेशन सेंटर्स पर शहरियों का रश। बैरून मुल्क सफर करने के ख्वाहिशमंद अफराद की मुश्किलात बरकरार। ताहाल एस्ट्राज़ेनेका फराहम न की जा सकी। शहर में महंगाई का सुनामी आउट ऑफ कंट्रोल। फलों, सब्जियों और मसालेजात की कीमतें हाथ से निकलने लगी। चिकन भी 293 रुपए फी किलो में फरोख्त। शहरी सख्त अजियत में मुब्तला। पंजाब की ब्यूरोक्रेसी में बड़ी उखाड़ पिछाड़। डिप्टी सेक्रेटरी खजाना पंजाब अवैस मलिक डिप्टी सेक्रेटरी चीफ मिनिस्टर ऑफिस तैनात। सेक्रेटरी DRTA फैसलाबाद को SNGAD रिपोर्ट करने का हुक्म। वजीर आजम के खिलाफ शहबाज शरीफ के हजाना केस की समाअत। सेशन कोर्ट ने वकला के हड़ताल के बाद समाअत मुलतवी कर दी। इमरान खान के वकला को आइंदा समाअत पर हर सूरत जवाब जमा करवाने का हुक्म। लाहौर हाई कोर्ट का पेट्रोल बहरान पर तहरीरी फैसला जारी। वफाकी हुकूमत को मुस्तकबिल में पेट्रोल जैसे बहरानों से निपटने के लिए हिदायत। वफाकी हुकूमत कमीशन की रिपोर्ट की रोशनी में कमेटी बनाकर ओगरा को तहलील करने का जायजा लिया। तहरीरी फैसला। एहतसाब अदालत में M&M मोटरसाइकिल करप्शन केस की समाअत। अदालत ने मुल्जिमान के जुडिशल रिमांड में 27 जुलाई तक तौसी कर दी। आइंदा समाअत पर गवाहान तलब। तब्दीली सरकार स्कैंडल्स की जद में नायब सदर PMS अली रजा का MD कैट इम्तिहान का ठेका मनपसंद फर्म को देने का इंकशाफ। फर्म इम्तिहान कीमत में 1 अरब 13 करोड़ से ज्यादा रेवेन्यू इकट्ठा करेगी। ट्रैफिक असिस्टेंट ने बच्चे के अगवा की कोशिश नाकाम बना दी। थाना फैक्ट्री एरिया के इलाके में नामालूम मोटरसाइकिल सवार ने वार्डन के रोकने पर मोटरसाइकिल भगा दी। मुलजिम चलती मोटरसाइकिल से बच्चे को फेंक कर लेस्को की निजकारी की तरफ पहला कदम। बिजली के बिलों की तकसीम निजी शोबे के स्पुर्द करने का फैसला। लेस्को कस्टमर सर्विसेज डायरेक्टोरेट ने बिजली बिलों की तकसीम के टेंडर जारी करने की इजाजत दे दी। CEO LWMC का बादशाही मस्जिद अंदरून लाहौर का दौरा। जामिया मस्जिद की हफ्तावार सफाई पहली शिफ्ट में मुकम्मल करने का हुक्म। राफिया हैदर बोली मसाजिद के करीब नए कंटेनर्स भी नस्ब कर देंगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। लाहौर के रंगों के साथ मैं हूं आदिल रिजवी और मैं हूं सारा खालिद। हेडलाइंस आपने जानी। बुलेटिन के आगाज में सबसे पहले खबर शामिल करते हैं लाहौर हाई कोर्ट से। हाई कोर्ट ने कॉन्ट्रैक्ट मुलाजमीन की मुस्तकिली का कानूनी असूल तय कर दिया है। मुलाजिम रेगुलर होने का हकदार हो जाए तो किसी कानूनी अमल की जरूरत नहीं। यह फैसला जारी कर दिया गया है। जबकि अदालत की जानिब से यह भी फैसला दिया गया कि रेगुलराइजेशन ऑफ सर्विस एक्ट अज खुद अमल में आने वाला कानून है। अहम खबर से आपको अपडेट करें। हाई कोर्ट ने कॉन्ट्रैक्ट मुलाजमीन की मुस्तकिली का कानूनी उसूल तय कर दिया है। मुलजिम रेगुलर होने का हकदार हो जाए तो किसी कानूनी अमल की जरूरत नहीं है।
اہم خبر سے آپ کو اپڈیٹ کریں، تصحیح کر دیں کہ ملازم ریگولر ہونے کا حقدار ہو جائے تو کسی قانونی عمل کی ضرورت نہیں ہے، یہ فیصلہ جاری کر دیا گیا ہے۔ آپ کو یہ بتا دیں کہ عدالت کی جانب سے یہ کہا گیا ہے ریگولرائزیشن آف سروس ایکٹ از خود عمل میں آنے والا قانون ہے۔ اہم خبر سے آپ کو اپڈیٹ کر رہے ہیں، آپ کو یہ بتا دیں کہ ہائی کورٹ نے کانٹریکٹ ملازمین کی مستقلی کا قانونی اصول طے کر دیا ہے۔ فیصلے میں کہا گیا ہے کہ ملازم ریگولر ہونے کا حقدار ہو جائے تو کسی قانونی عمل کی ضرورت نہیں ہے۔ ریگولرائزیشن آف سروس ایکٹ از خود عمل میں آنے والا قانون ہے، یہ کہا گیا ہے عدالت کی جانب سے۔ جی ہاں، آپ کو بتائیں کہ ہائی کورٹ کی جانب سے یہ فیصلہ سنا دیا گیا ہے کانٹریکٹ ملازمین کے لیے۔ انہوں نے کہا کہ ملازمین کی مستقلی کا قانون اصول طے کر دیا گیا ہے۔ ملازم ریگولر ہونے کا حقدار ہو جائے تو کسی قانونی عمل کی ضرورت نہیں ہے، فیصلے میں یہ کہا گیا، جبکہ عدالت کی جانب سے یہ بھی فیصلہ دیا گیا ہے کہ ریگولرائزیشن آف سروس ایکٹ از خود عمل میں آنے والا قانون ہے۔ اہم خبر ہے لاہور ہائی کورٹ سے، اور خبر یہ ہے کہ ہائی کورٹ نے کانٹریکٹ ملازمین کی مستقلی کا قانونی اصول طے کر دیا ہے۔ اب اس کے حوالے سے ہی مزید تحریری فیصلہ بھی جاری کیا گیا ہے۔ اس فیصلے کے حوالے سے آگاہ کریں تو آپ کو بتاتے چلیں کہ ملازم ریگولر ہونے کا حقدار ہو جائے تو کسی قانونی عمل کی ضرورت نہیں پڑے گی۔ عدالت کی جانب سے یہ بھی کہا گیا کہ ریگولرائزیشن آف سروس ایکٹ از خود عمل میں آنے والا قانون ہے۔ آپ کو بتائیں کہ ہائی کورٹ کی جانب سے یہ فیصلہ جاری کر دیا گیا ہے کانٹریکٹ ملازمین کے لیے۔ ہائی کورٹ نے کانٹریکٹ ملازمین کی مستقلی کا قانونی اصولی طور پر جاری کر دیا۔ انہوں نے کہا یہ قانونی اصول ہے کہ ملازم ریگولر ہونے کا حقدار ہو جائے تو کسی قانونی عمل کی باقی ضرورت نہیں پڑے گی۔ فیصلے کے حوالے سے مزید بتاتے چلیں تو عدالت کی جانب سے یہ فیصلہ دیا گیا کہ ریگولرائزیشن آف سروس ایکٹ از خود عمل میں آنے والا قانون ہے۔ عمر حیات ہمارے ساتھ موجود ہیں، جانتے ہیں ان سے۔ جی آگاہ کیجیے گا اس فیصلے کے حوالے سے مزید کیا کہا گیا؟ جی بالکل، لاہور ہائی کورٹ کے جسٹس محمد شان گل نے محمد عمر خالد کی درخواست پر 11 سال پر مشتمل یہ تحریری فیصلہ جاری کیا ہے، اور اس تحریری فیصلے میں عدالت نے فاضل جج نے ایک اہم قانونی نقطہ جو ہے وہ طے کر دیا ہے۔ عدالت نے اپنے فیصلے میں کہا ہے کہ ریگولرائزیشن آف سروس ایکٹ از خود عمل میں آنے والا قانون ہے، جبکہ کنٹریکٹ ملازم قانون کے تحت ریگولرائز ہونے کا حقدار ہو جائے تو اس حق کے لیے مزید کسی قانونی عمل کی ضرورت نہیں ہوتی۔ تحریری فیصلے میں یہ بھی کہا گیا ہے کہ درخواست دار دلچسپ انداز میں بلا واسطہ وہ مقصد حاصل کرنا چاہتا ہے جو وہ براہ راست حاصل نہیں کر سکتا۔ درخواست دار ریگولر کرنے کی آڑ میں چاہتا تھا کہ عدالت اسے محفوظ پر بحال کرنے کا حکم دے۔ تحریری فیصلے میں یہ بھی کہا گیا ہے کہ محکمے نے درخواست گزار کو نہ صرف 2 بار سنا بلکہ الزامات کے جواب دینے کے بھی مواقع فراہم کیے۔ تحریری فیصلے کے مطابق درخواست گزار اپنے خلاف محکمانہ انکوائری میں لگائے گئے الزامات جو ہے ان کا دفاع کرنے میں ناکام رہا ہے۔ 2018 میں سروس ریگولرائزیشن ایکٹ نافذ ہو چکا تھا اور درخواست گزار مستقلی کی درجہ بندی میں آتا ہے۔ 2018 میں درخواست دار قانون کے تحت ریگولرائز ہونے کا مستحق تھا، مگر مجاز اتھارٹی نے اس کا کیس سکروٹنی کمیٹی کو نہیں بھیجا۔ درخواست دار کے اس فیصلے میں یہ بھی کہا گیا ہے کہ درخواست دار محکمہ صوت میں اپریل 2019 تک کنٹریکٹ پر ملازم تھا۔ درخواست دار کی نوکری پر بحالی کی استدعا تو منظور نہیں کی جا سکتی، تاہم عدالت نے اپنے فیصلے میں یہ کہا کہ محکمہ صحت درخواست دار کو ریگولر کرنے پر غور کرے۔ صحیح، عمر حیات اس حوالے سے بھی وضاحت کر دیجیے گا کہ عدالت کی جانب سے یہ کہا گیا ہے یا کیا طریقہ کار اپنایا جاتا ہے کہ ملازم ریگولر ہونے کا حقدار ہو جائے تو قانونی عمل جو ہے وہ از خود عمل میں کس طرح آئے گا؟ جی بالکل، یہ سروس ایکٹ 2019 جو نافذ ہوا 2018 جو ہے اس کا ریگولرائزیشن ایکٹ جو ہے وہ حکومت کی جانب سے پاس کیا جا چکا تھا، اور اس ایکٹ کی روشنی میں جو بھی ملازم کانٹریکٹ پر کام کر رہا ہوتا ہے اس کو ریگولرائز کرنا از خود محکمے کی ذمہ داری ہوتا ہے۔ جبکہ اس حوالے سے یہ بھی کہا گیا ہے فیصلے میں کہ جو قانونی تقاضے ہوتے ہیں ریگولرائزیشن کمیٹی کے پاس جو خواہشات آتی ہیں ان کو بھی دیکھا